وزیر اعلیٰ پنجاب شیخ رشید کے ہمراہ بذریعہ ٹرین راولپنڈی روانہ ہو گئے۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ اپوزیشن رہنماؤں کی ضمانتوں کے حوالے سے عدالتی فیصلوں کی دنیا بھر میں تاریخ نہیں ملتی۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا فہد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار بذریعہ ٹرین راولپنڈی روانہ۔ وزیر ریلوے شیخ رشید، وزیر قانون راجہ بشارت، وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری اور صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حافظ ممتاز بھی ہمراہ۔ وزیر اعلیٰ راولپنڈی میں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین کا افتتاح کریں گے، جبکہ سیٹلائٹ ٹاؤن میں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کو اپ گریڈ کر کے ویمن یونیورسٹی کا درجہ دینے کی تقریب سے بھی خطاب کریں گے۔ شیخ رشید نے روانگی سے قبل میڈیا سے گفتگو کی۔ اپوزیشن رہنماؤں کی ضمانتوں کے فیصلوں پر ان کا کہنا تھا کہ وہ قانونی ماہر نہیں، مگر اعتزاز حسن کے انٹرویو کے مطابق ضمانتوں کے ایسے فیصلوں کی دنیا بھر میں تاریخ نہیں ملتی۔ اعتزاز احسن جیسے آدمی کا میں نے انٹرویو سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایسی ضمانتوں کی دنیا میں کوئی تاریخ نہیں ہے، اور اعتزاز احسن، میں تو لا ایکسپرٹ نہیں ہوں، وہ کہتا ہے کہ یہ ساری جو کچھ ہو رہا ہے لاہور میں اور دوسری جگہوں پر، اس پر اعتزاز احسن کا سوال ہی اچھا ہے۔ وزیر ریلوے کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان جیسا شخص ناجائز کیس نہیں چلا سکتا۔ نواز شریف اور زرداری پر جو کیس ہیں ایک دوسرے کے ادوار کے ہیں۔ کوئی آدمی ناجائز کیس تو عمران خان جیسا آدمی نہیں چلا سکتا نا۔ اب تک تو جتنے کیسز ہیں وہ آصف زرداری پر نواز شریف کے ہیں اور نواز شریف پر آصف زرداری کے ہیں۔ شیخ رشید نے بتایا کہ چار سٹیم انجن خیبر پختونخوا کے حوالے کر رہے ہیں۔ وزیراعظم کی ٹوریزم پالیسی کے تحت صرف انجن کے فیول کا کرایہ لیں گے۔ کیمرامین شبل زلفی کے ساتھ رانا فہد، لاہور نیوز۔